मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत नेमत शाह वली के नाम से यकीनन आप सब वाकिफ होंगे, जो कि अल्लाह के बरगजीदा बंदे थे। उनकी पेशगोइयां आज भी सच साबित हो रही हैं। हैरान कुन तौर पर चीन और भारत की जंग के हवाले से भी नेमतुल्लाह शाह वली के अशार में वाज़ेह तौर पर इसकी पेशगोई की गई है। हालिया हालात और पेशगोई किस जानिब इशारा कर रहे हैं? क्या चीन वाकई भारत को मलिया मेट कर देगा? नेमतुल्लाह शाह वली ने कौन कौन सी पेशगोइयां की, आइए ये जानने की कोशिश करते हैं। तहम आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली के तफसीली हालात ज़िंदगी ईरान और अफगानिस्तान की कदीम लाइब्रेरियों में मौजूद है। आपका पूरा इसमें गरामी सैयद नूरुद्दीन नेमतुल्लाह है। आप पांचवें इमाम सैयदना हजरत बाकर और इस वास्ते से हजरत अली मुर्तजा इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद है। आप किरमान यानी ईरान में पैदा हुए। आप 731 हिजरी को पैदा हुए थे। आपने इब्तिदाई तालीम अपने वालिद गरामी से हासिल की और हसूल इल्म के लिए इराक तशरीफ ले गए। वहीं आपका बचपन और जवानी गुजरी। 24 साल की उम्र में आप मक्का तशरीफ ले गए, जहां आपने मशहूर सूफी बुजुर्ग शेख अब्दुल्ला इफाई के हाथ पर रूहानी बैत की और 7 बरस तक वहीं उनकी खिदमत में कायम किया। नेमतुल्लाह शाह वली ने अपने इल्म कशफ से फारसी शेरों की मदद से कई पेशगोइयां की जो सच साबित हो चुकी हैं। ग़ज़वे हिंद और हिंदुस्तान के हालात आपने बहुत मुदल्लल अंदाज में बयान किए। आपकी कुतुब में हिंदुस्तान में इस्लाम के दूसरे करन के दौरान पेश आने वाले वाक़यात और हजरत मादी अलैहिस्सलाम के दौर तक आने वाले हालात की पेशगोइयां लिखी थी। प्यारे दोस्तों, यहाँ हम बात करते हैं हालिया दिनों के अहम मसले की, जो कि चीन और भारत की जंग से मुतल्लिक है। यकीनन आप हालात हाजरा से वाकिफ होंगे कि इस वक्त भारत और चीन सरहदों पर एक दूसरे के सामने है। चीनी फौज का पलड़ा भारी है और चीन ने भारत के कई मुतनाज़े इलाकाजात को कब्जे में ले लिया है। इस हवाले से कई क्यास आराइयां की जा रही हैं कि आया जंग होगी या फिर सिर्फ ये एक ड्रामा है। तहम इस मसले से मुतल्लिक नेमतुल्लाह शाह वली की पेशगोइयां नजरअंदाज करना बेवकूफ़ी होगी। नेमतुल्लाह शाह वली अपनी एक किताब में फरमाते हैं कि चतराल नांगा पर्वत, गिलगित बल्तिस्तान, तिब्बत और चीन से मुल्हिका इलाकों में एक जंग लड़ी जाएगी। अगर आप इस वक्त गौर करें तो हालात के मुताबिक ये वही इलाके हैं जहां इस वक्त चीन और भारत की अफवाज एक दूसरे के आमने सामने हैं और आलमी इदारे भी ये खदशा जाहिर कर चुके हैं कि दोनों ममालिक किसी वक्त भी जंग में कूद सकते हैं। इस तरह नेमतुल्लाह शाह वली की यह पेशगोई भी पूरी होती दिखाई दे रही है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अपनी किताब में नेमतुल्लाह शाह वली ने मौजूदा दौर के हवाले से ये इरशाद भी फरमाया कि मुसलमानों की जायदाद और जान काफरों के नजदीक बिल्कुल बेवुकत हो जाएंगे। वो बेधड़क मुसलमानों के खून के दरिया बेहदो हिसाब बहाएंगे। गमो अंदो के उस दौर में अल्लाह ताला अपने एक दोस्त को ताकत अता फरमाएगा। ये शख्स साहिब कुरान और खुदा की तरफ से मामूर होगा और अल्लाह की खास मदद के साथ जिहाद के लिए तलवार म्यान से निकाल लेगा। अचानक मोमनों के खिलाफ वाज़े झूठ पर मबनी शोर आश्कार होगा और मुसलमान उन काफरों के खिलाफ ऐलान जिहाद करके दलेरी और शुजात से जंग करेंगे। इसके बाद मुल्क हिंदुस्तान यानी मौजूदा पाकिस्तान और भारत में एक शोरिश पैदा होगी और गाजियान इस्लाम ऐलान जिहाद करके बरसरे बेकार होंगे। दुश्मन की जारियत की वजह से इस बेकरारी और बेचैनी के दौर में रहमत बारी मोमनों के हाल पर रहम करम फरमाएगी। नेमतुल्लाह शाह वली की इन पेशगोइयों को अगर आज के हालात से जोड़ा जाए तो यह समझने में बिल्कुल देर नहीं लगेगी कि मुस्तकबिल करीब में क्या होने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, अगर आप निगाह उठाकर अफगानिस्तान को देखें तो इस सरजमीन के हवाले से भी नेमतुल्लाह शाह वली ने कई एक पेशगोइयां कर रखी हैं। अफगान तालिबान की फतह की नवीद भी अल्लाह के इस बरगजीदा बंदे ने आज से कई 100 साल कबल ही सुना दी थी। आपकी एक किताब में दर्ज है कि दरियाए हलमंद यानी कंधार के पहाड़ों और ब्याबान जंगलों के देहातों में रहने वाले मुजाहिद ताकत पकड़ लेंगे और इस्लाम की हिमायत और मदद के लिए मोमिनाना शान से जहां में पेशकदमी करेंगे। जब मुहर्रम का महीना आएगा तो मुसलमान मुत्तहिद होकर मुकाबले के असले से लेस हो जाएंगे और जिहादी अज़्म से लड़ने वाले अपनी जान न्याज करने के लिए जारहाना कदम उठाएंगे। दीन से मोहब्बत रखने वाला एक शख्स कुफार के खिलाफ हर तरह के महाज़े जंग में अलमे जिहाद बुलंद करेगा और उसके बेमिसल हथियार से काफिर जहन्नुम का ईंधन बनेंगे।
یہ غزوہ 6 سال تک انسانیت کے لیے بدقسمتی کی گہری تاریک غار کی طرح ہو جائے گی۔ تو جان لے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں بڑھ کر لڑنے والے ہر جگہ جام شہادت نوش کرنے کے لیے موقع تلاش کریں گے۔ سرحدی غازیوں کے جہادی دبدبے سے زمین قبر کی طرح لرزے گی اور وہ بے مقصد جہاد کے حصول کے لیے دیوانہ وار پیش قدمی کریں گے۔ شہادت کا قصد کر لیا تو وہ چیونٹیوں اور ٹیڈی دل کی طرح حملہ آور ہو کر غلبہ پائیں گے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ افغان قوم عزت کے ساتھ فتح یاب ہوگی۔ ایک مرتبہ خون بہنا شروع ہو گیا تو اتنی شدت سے خون خرابہ ہوگا کہ دریائے اٹک 3 مرتبہ کافروں کے خون سے سرخ اور لبریز ہو جائے گا۔ معزز دوستو، اس وقت افغان طالبان اور فریقین کی حالت کچھ ایسی ہی ہے، اور اس وقت طالبان کی بات کو تسلیم کیا جا رہا ہے۔ موجودہ حالات کے حوالے سے نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنی ایک کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ جنگ جہاں چترال اور ہماریہ کے پہاڑوں اور دریائے سندھ کی گزرگاہوں کے راستے پورے گلگت میں ہر طرف پھیل جائے گی۔ اے مخاطب، تو جان لے کہ ملک تبت یعنی موجودہ شمال مغربی چین پر بھی مسلمان غالب ہو کر قبضہ کر لیں گے، جس کے بعد شہر لاہور پورے پنجاب کا دارالخلافہ ہو جائے گا تو یہ مسلمانوں کے لیے کشمیر کی فتح میں مددگار ثابت ہوگا، اور مومن دوآبہ یعنی گنگا اور جمنا اور شہر بجنور تک غالب آ جائیں گے۔ افغانستان، پاکستان اور ایران کے مجاہدین ایک ہو جائیں گے اور ان ملکوں کے مجاہدین ہندوستان کو غازیانہ انداز میں فتح کر لیں گے۔ ایک کینہ پرور بنیا جس کا 6 حرفی نام گاف سے شروع ہوگا، اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم سے مسلمان ہو جائے گا۔ مسلمان اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم سے خوش ہو جائیں گے اور تمام ہندوستان ہندوانہ رسوم سے پاک ہو جائے گا، جس طرح ہندوستان بدقسمتی کا شکار ہوا۔ اسی طرح مغرب کی بدقسمتی کا آغاز ہوگا۔ پچھلی عظیم جنگوں کی طرح انہیں بدقسمتی اس طرح گھیر لے گی کہ ہر ممکن کوشش کے باوجود اس جنگ کا نکارہ بن کر رہے گا۔ معزز دوستو، اس پیشگوئی کے مطابق اگر چین اور پاکستان بھارت سے جنگ کریں گے تو غالب آئیں گے اور اس کے بعد کشمیر آزاد ہو جائے گا۔ اس پیشگوئی میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغان طالبان پاکستان اور ایران ایک ہو جائیں گے اور ہندوستان کا خاتمہ ہو جائے گا اور تمام غلط رسومات بھی مٹ جائیں گی۔ زمینی حقائق کے مطابق یہ جنگ چھڑ چکی ہے۔ بارڈر پر بھارت کی جارحیت اس بات کا ثبوت ہے کہ غیر روایتی طور پر اس جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ نعمت اللہ شاہ ولی کی کتابوں میں ایک اور جنگ کا ذکر بھی ملتا ہے، جس کے متعلق لکھا گیا ہے کہ اس جنگ کی ابتدا فرانسیسی قوم کی شدید ناراضگی سے ہوگی اور وہ انگلستان اور اٹلی کو باہمی جنگی معاہدوں میں گھیر دیں گے۔ جرمنی جو پہلی اور دوسری جنگ عظیم کا شکست خوردہ ہے، وہ روس کے ساتھ اتحاد کر کے شریک جنگ ہوگا۔ وہ جہنمی آگ اگلنے والے ہتھیار تیار کر کے میدان جنگ میں آئے گا۔ ایک جیسی خصلت والے 2 الف والوں میں سے ایک الف 2 ٹانگوں پر کھڑے سیخ پاک گھوڑے کی طرح جنگ شروع کر دے گا، جبکہ روس مغربی الف یعنی امریکہ پر حملہ آور ہوگا۔ اس الف کی حیثیت اور طاقت اس کوچے دنیا میں ایک نقطے کی طرح کمتر اور حقیر ہو جائے گی، یہاں تک کہ اس کا نام اور تذکرہ ہی تاریخ لکھنے والے کی کتابوں میں رہ جائے گا۔ ان بے ایمان لوگوں نے فساد برپا کر کے دنیا میں اپنی قسمت خراب کر لی، آخرکار اپنی ہی لگائی ہوئی جہنمی آگ کی نظر ہو جائیں گے۔ دین و ایمان کے سارے دشمن مار ڈالے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ مومنوں پر شان و شوکت اور نوازیوں کی بارش فرمائے گا۔ یہ سزا انہیں قدرت کی طرف سے آئے گی اور انہیں مجرم انسانیت کا خطاب ملے گا۔ ناظرین گرامی، نعمت اللہ شاہ ولی مزید لکھتے ہیں کہ اس کے بعد رہبانیت یعنی عیسائیت کا تمدن کبھی سر نہ اٹھا سکے گا۔ اس طرح کفر کے مٹ جانے کے بعد مسلمانوں کی بہتری کا دور آئے گا۔ حضرت مہدی علیہ السلام کو عروج حاصل ہوگا اور وہ حقیقی اسلامی حکومت قائم کریں گے۔ اے مومن، اگر تو ان کاموں کو جلد از جلد چاہتا ہے تو اللہ کی نصرت کا طلبگار رہ، خدارا رب عظیم کے احکامات کی دل و جان سے پیروی کر۔ ان پیشگوئیوں کو سن کر آپ کو یقیناً علم ہو چکا ہوگا کہ کیسے نعمت اللہ شاہ ولی نے جامع انداز میں مستقبل کے بارے میں آگاہی دی تھی۔ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ متحد ہو کر کفار کا مقابلہ کریں۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی پوری امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا سبب ضرور بنی ہوگی اور آپ کو وہ باتیں بھی پتہ چلی ہوں گی جو اس سے پہلے آپ کے علم میں نہیں تھی۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر ضرور کیجیے تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے مستفید ہو سکے۔
نیز چینل پر نئے شامل ہونے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر انہوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہے۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔